इंशाल्लाह मुनासिब रेट इंशाल्लाह देंगे आपको। पहले जाए मंडी में अपने पूछ ले रेट का, जहाँ से भी पूछना है, ठीक है, रेट का जबरदस्त पूछ ले, ठीक। फिर मेरे पास यहाँ पर आ जाए। ठंड भी जरा जुबैर भाई हम ये नहीं लेकर बटन वाला ठंड हो, बिल्कुल जरा चुवाई कर सके जुबैर भाई, सही ठंड, जबरदस्त ठंड हो, अल्लाह वाला ठंड हो। माशाल्लाह। ये देखे दोस्तों, ये थन भी देखे बिल्कुल क्लियर करके अफनान भाई ने खरीदी है कि कमी कोई नहीं, दोनों उठाएं। अब ये बटन देखे जुबैर भाई बटन ये देखो, माशाल्लाह, आपको चेक कराई जा रही है, तसल्ली कीजिए। अब दोस्तों यहाँ से देखें, मुकम्मल तसल्ली करें, ठीक है। फिर रेट अपडेट लेते हैं जी, ठीक है, अफनान भाई से। अच्छा अफनान भाई, अगर इसकी डिमांड की तरफ जुबैर भाई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद जुबैर खान, खुश आमदीद कहता हूं दोस्तों आपको चच के रंग चैनल में। सबसे पहले दोस्तों आज की तारीख, ठीक है, यहाँ से भी दिखाएंगे माशाल्लाह 5 अगस्त 2026 बरोज़े बुध। तो दोस्तों एक दफा फिर से शानदार एंट्री अफनान डेयरी फार्म के ऊपर हमारी हो रही है माशाल्लाह, बिलखुसूस उन भाइयों की, शौकीन भाइयों के लिए जो कहते हैं कि हमें पैनल चोटियां चाहिए जी, ठीक है, और बिल्कुल जवान ब्रीडें हो, यानी कि दोस्तों लंबी ब्रीडिंग के लिए अच्छे जानवर। तो माशाल्लाह आज पांचों की पांचों पैनल चोटियां एक दफा फिर से आ चुकी हैं, इनमें ताजा सुई भी है जी। टोटल इंशाल्लाह इनके बारे में भी, दूध के बारे में भी मुकम्मल गारंटी लेंगे इंशाल्लाह, कोई ऐसी बात नहीं, अच्छा शौक होगा। बेहतरीन लोकेशन है दोस्तों, गोंदल मंडी जिला अटक में लगती है जी, गोंदल के मकाम पर, इसे कुछ ही फासले के ऊपर दोस्तों, ठीक है। अफनान भाई का डेयरी फार्म में हर वीडियो में कहता हूं आए, विजिट करें, नस्लें देखें, क्वालिटियां देखें दोस्तों, रेट बेशक यहाँ से चेक करवाएं, मेरी मंडी की वीडियो देखें, इसके अलावा और वीडियो देखें, मुकम्मल तसल्ली हो जाए, फिर आप अफनान भाई से बात करें और इनके रेट भी चेक करें, ठीक है। मिलते हैं दोस्तों अफनान भाई से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जुबैर भाई क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जो बैरून मुल्क में है, जो पाकिस्तान में है, सब भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है जुबैर भाई, अभी आज मेरे पास 5 टॉप क्वालिटी ब्रीडें आई है, ठीक है। फर्स्ट टाइमर मुंह से 4 दांत, मुंह से 6 दांत, बिल्कुल जवान जी बिल्कुल जवान, पेवर नीली रावी चीचा वतनी, ठीक है जुबैर भाई। अच्छा। पेवर नीली रावी, पेवर नीली रावी की हमारे पास अभी आई है, जबरदस्त माशाल्लाह। और सुई है जुबैर भाई जी, और 3 गप्पन है, सुई की गारंटी लेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, हाँ इंशाल्लाह, जो बात बोलूंगा वही होगा। जबरदस्त जुबैर भाई, कोई हम फ्रॉड वगैरह, धोखा वगैरह कोई नहीं करते जुबैर भाई, ठीक है। ठीक है जुबैर भाई। इंशाल्लाह मुनासिब रेट इंशाल्लाह देंगे आपको। पहले जाए मंडी में अपने पूछ ले रेट का, जहाँ से भी पूछना है, ठीक है, रेट का जबरदस्त पूछ ले, ठीक। फिर मेरे पास यहाँ पर आ जाए। सबसे जायज मजदूरी मेरा होगा, बिल्कुल 10,000 मेरा मजदूरी होगा, क्योंकि ये हमारा हक बनता है जुबैर भाई, ऐसा ही है, ठीक है जुबैर भाई। कार्गो सहूलत आज पाकिस्तान, सही हो ठीक है जुबैर भाई। अभी आपको मैं दिखाऊंगा 5 ब्रीडें। आप पहली कौन सी दिखा रहे हैं आज? फर्स्ट टाइमर जुबैर भाई, ये सुई है दोस्तों आपको मंडी में जुबैर भाई, सुई है, ठीक है। ये जुबैर भाई ये लोग बोलते हैं थान क्यों मोटा किया, हाँ बिल्कुल दिखा दे ये जुबैर भाई, बिल्कुल आज बिल्कुल नरम चौड़ी है, ये लोग की है, ठीक है, हवा जो हवा होती है, ठीक है जुबैर भाई। ये इंशाल्लाह बैठ जाएगी, खुद निकाल देगी, हाँ खुद निकाल, ठीक है जुबैर भाई। जबरदस्त खुद भी जुबैर भाई कटी है, जो साथ में भी कटी है, ये देखें जी, अभी खुद भी छोटी है, साथ में भी कटी, ये देखें जी, ठीक है, या बिल्कुल एक्टिव बैठी हुई सुकून से, खुद भी कटी, जबरदस्त ही कटी। तकरीबन कितना कुछ जुबैर भाई हाजिर टाइम से बोला है जी 7-8 लीटर है, 7 से 8 लीटर बोला है, ठीक है जुबैर भाई। ये नहीं, यहाँ पर आ जाए, बिल्कुल चुवाई कर ले, और 1 टाइम नहीं, 2 टाइम नहीं, 4 टाइम चुवाई कर ले, आप खुद बताएं। गाड़ी का करे भी वापस दूंगा जुबैर भाई, ये जबान है, जबरदस्त, हाँ बोलता हूँ, ठीक है, जबान है जुबैर भाई, गाड़ी का करे भी मैं वापस दूंगा, जबरदस्त, और इंशाल्लाह मुनासिब रेट होगा, बहुत ही अच्छे। अभी आपको इसका चल के चला कर देखो तो कीजिए दोस्तों शौक, पहले से जुबैर भाई पहले दांत चेक कर ले, ये अभी जुबैर भाई 6 दांत हो गए, अभी 6 हो गई होगा, बिल्कुल, ठीक है जुबैर भाई। ये अब चला कर दिखाते हैं दोस्तों, ठीक है। अब जी कीजिए शौक माशाल्लाह, यहाँ से देखे जी थन, ठीक है, बिल्कुल माशाल्लाह, मुंह से अभी 6 दांत है, पैलन माशाल्लाह, आपको चेक कराई जा रही है, तसल्ली कीजिए। अब दोस्तों यहाँ से देखें, मुकम्मल तसल्ली करें, ठीक है। फिर रेट अपडेट लेते हैं जी, ठीक है, अफनान भाई से। अच्छा अफनान भाई, अगर इसकी डिमांड की तरफ जुबैर भाई डिमांड करेंगे 5.5 लाख रुपए, जी जी देने वाली बात हो तो 4,85,000 में दूंगा,
ٹھیک ہے, اور تھوڑا بہت انشاءاللہ ہو جائے گا, ہو جائے گا تو 485 ہے اور فل جمبو سائز ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور اس میں اور بھی کمی بیچی اور پیلن ماشاءاللہ. آگے زبیر بھائی اس کے بعد گبن دکھاؤں گا. آئے جی, زبیر بھائی پہلے دانت چیک کر لے, اوکے, 4 دانت. شوگی جی, اور پیلن پہلے فرسٹ ٹائمر دوستو چیچا وطنی, چیچا وطنی, خاص چیچا وطنی. دوستو خاص چیچا وطنی کی برانڈ آ گئی ہے جی. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ ہے فرسٹ ٹائمر کا تھا تھن بالکل وہ نکے نکے چھوٹے ہوتے ہیں صحیح مضبوط تھن. ماشاءاللہ. یہاں زبیر بھائی انشاءاللہ جو بھائی بھی لے کر جائے گا انشاءاللہ دعائیں دے گا. صحیح پاور والا تھن لگا پیا, مضبوط تھن لگا پیا. یہ دیکھیں آپ خود دوستوں نظر آ رہا ہے, میرے بتانے کی ضرورت نہیں ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں زبردست. کتنے دن لیتی ہے اپنا؟ زبیر بھائی 5 سے 6 دن لے گی. اچھا, ڈیمانڈ کی طرف 5 اگر سے آئے 6 دن لے گی. زبیر بھائی ڈیمانڈ کر رہا ہوں 7 لاکھ روپے. ٹھیک ہے, دینے والی بات ہو تو 6,20,000 میں دوں گا. زبیر بھائی انشاءاللہ ہو جائے گا, اس میں بھی ہو جائے گا انشاءاللہ. جہاں وجود دیکھ زبیر بھائی بالکل کاغذ ہے, کاغذ. یہ جی کاغذ ہے زبیر بھائی, کاغذ. زبردست. ٹھیک ہے, بالکل دوستو. اور یہ دیکھیں جی, یہاں سے بھی یہ جی بالکل دیکھیں یہ چیز نسل چیچا وطنی زبیر بھائی. آپ کے سامنے نیکسٹ اس کے بعد دکھاتے ہیں. ابھی آپ کو تیسرا دکھائیں گے. نمبر 3 زبیر بھائی, نمبر 3 جی, فرسٹ ٹائمر 4 دانت. یہ دیکھیں دوستو, 1 2 3 4. جی یہ زبیر بھائی کو دیکھو دودھ والے دانت ابھی یہ گرا رہے ہیں, ادھر سے گرا دیے. یہ دیکھیں یہ آپ کو پتہ ہے نا, والا ٹھیک ہے زبیر دانت دوستو. ٹھیک ہے, اب فیس کوالٹی آپ یہاں سے خود چیک کریں جی. ٹھیک ہے, باقی یہ چلا کر آپ کو دکھاتے ہیں. اور اچھے تھن ماشاءاللہ, مٹھی والے تھن جی. یہاں سے اب آپ خود بھی دیکھیں. ٹھیک ہے, یہ دوستو آپ زبیر بھائی بٹن لگا ہوا ہے, نیلی راوی ماشاءاللہ بٹن لگا ہوا ہے. زبیر بھائی انشاءاللہ بہت بنے گی, بہت انشاءاللہ. تھپے لگائی گلا نوک میں نال ماشاءاللہ. چیک کیجئے تھن بھی ذرا. زبیر بھائی ہم یہ نہیں لے کر بٹن والا تھن ہو, بالکل جڑا چوائی کر سکے زبیر بھائی. صحیح تھن, زبردست تھن ہو, اللہ والا تھن ہو ماشاءاللہ. یہ دیکھیں دوستو, یہ تھن بھی دیکھیں بالکل کلیئر کر کے افغان بھائی نے خریدی ہے کہ کمی کوئی نہیں. دونوں اٹھائیں. اب یہ بٹن دیکھیں زبیر بھائی, بٹن یہ دیکھو, 1 2 بٹن لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں 2 بٹن لگے ہوئے ہیں. اب دیکھیں جی, یہاں سے بھی آپ کو ماشاءاللہ دکھا 5 سے 6 دن لے گی زبیر بھائی, بنے گی انشاءاللہ. ماشاءاللہ. ڈیمانڈ تو کر رہے 6,20,000. شیشی دینے والی بات ہو تو 5,60,000 میں دوں گا زبیر بھائی. انشاءاللہ ہو جائے گا. اور بتائیں انشاءاللہ دوستو, پہلے تو چلے میچ. زبیر بھائی یہ بھی فرسٹ ٹائم ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, یہاں سے آپ کو چیک کراتے ہیں. 6 دانت ہیں, 6 دانت ہو گئے زبیر بھائی. یہ فرسٹ ٹائمر تو وہی ہوگا انشاءاللہ. ماشاءاللہ. چیک کیجئے, دیکھ چھوٹی جی. اصل دوستو جانور ماشاءاللہ یہ دیکھیں آپ کے سامنے موجود ہے. مضبوط تھن. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اچھے پاور والے مٹھی بھر تھن ہے جی. یہاں سے بھی آپ کو چیک کرا دیتے ہیں. شوق کیجئے جی ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, یہ یہاں سے اب آپ خود دیکھیں, نسل آپ کے سامنے, جانور آپ کے سامنے. یہ ماشاءاللہ لمبی بریڈنگ کے لیے اچھے جانور آپ کو اس وقت دکھائے جا رہے ہیں افنان ڈیری فارم کے اوپر. شوق کیجئے ماشاءاللہ, جانور آپ کے سامنے, نسلیں آپ کے سامنے, کوالٹیاں آپ کے سامنے. افنان بھائی اگر اس کی ڈیمانڈ کی طرف آئیں. زبیر بھائی ڈیمانڈ تو کر رہے ہیں اس کا 5,80,000. جی جی, دینے والی بات ہو تو 5,30,000 میں دوں گا زبیر بھائی. کچھ تھوڑا بہت انشاءاللہ ہو جائے گا دوستوں, انشاءاللہ ہوگا. سب میں ہو جائے گی فکس ریٹ ہے ماشاءاللہ. ہوگا کمی بیشی. زبردست جی. ہر بندہ انشاءاللہ جس بھائی کی قسمت میں ہوگا انشاءاللہ وہی دعائیں دے گا انشاءاللہ. زبیر بھائی زبردست جی. زبیر بھائی صبح سوئی ہے, صبح سوئی ہے, کی ہے, ٹھیک ٹھیک ہے. ابھی میں نے پھینک دیا زبیر بھائی. بالکل زبردست, بالکل صاف ہو گیا, صاف ہو گئی زبیر بھائی. منہ سے 4 دانت. واہ جی. اور سے 4 دانت. اس کے ساتھ میرا خیال ہے نر ہے جی. نر ہے, ہاں نر ہے. گول سنگ, یہ لیکن کے سنگ چھوٹے چھوٹے یہ موش کی جوڑی یہ بات کی جوٹی ہے. یہ ماشاءاللہ. شوق کیجئے. یہ زبیر بھائی چوائی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, کر دیے بالکل سامنے نظر دیکھو چوائی کر لی ہے. ہاں اچھا, اس نے تقریباً بولا شولا کتنا نکالا تھا؟ زبیر بھائی 4 لیٹر نکالا ہے. 4 لیٹر. جو بات ہوگا انشاءاللہ سچ بولوں گا زبیر بھائی. 4 لیٹر جھوٹ موٹ والا نہیں بولتا. چوکی ہے جی. جی منہ سے 4 دانت زبیر بھائی. یہ دوستو شوق کیجئے. یہ کتنے دانت ہے؟ یہ 4 ہو گئے دوستو. 4 دانت ہے یا نہیں؟ یہ دیکھیں. ٹھیک ہے, آپ کے سامنے ماشاءاللہ زبردست 4 لیٹر ابھی اس نے بولا دیا ہے جی. ٹھیک ہے,
تو یہ جہاں سے دیکھ سکتے ہیں جی، پہلے شو کیجئے، جانور دیکھیے آپ کے سامنے ماشاءاللہ۔ اچھا اگر اس کی ڈیمانڈ کی طرف آئیں، زبیر بھائی ڈیمانڈ کر رہے ہیں 5 لاکھ روپے، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، دینے والی بات ہو تو 4,60,000 کا دوں گا دوستو، 460 میں آپ کو ماشاءاللہ مل جائے گی۔ آئیں، اس کے بعد چوائی کی بھی مکمل گارنٹی ہے ماشاءاللہ، 2 ٹائم 4 ٹائم چوائی کر لیں، زبردست۔ آ جائے بالکل زبیر بھائی، گاڑی کا کرایہ بھی واپس دوں گا، پسند نہ آیا دوستو زبیر اور بتائیں جی، انشاءاللہ۔ اور کارگو سہولت آل آل پاکستان ہے زبیر بھائی، کارگو سہولت آل پاکستان۔ زبیر بھائی ایک بھائی آیا تھا میرے پاس 400 سے، جی جی ٹھیک ہے، پچھلے ہفتے، ٹھیک ہے، اس نے مجھ سے ایک جوٹی لی تھی، تو اس کے ساتھ والد صاحب بھی تھا۔ اچھا۔ والد صاحب بول رہا تھا آپ کی ویڈیو میں ہر ویڈیو دیکھتا ہوں، ٹھیک ہے، اس نے بولا میں انشاءاللہ آپ سے ہی لے کر جاؤں گا۔ اس کی قسمت میں تھی وہ جوڑی، وہی میرے پاس آیا رات کو، اس نے میرے ساتھ بات کی ہے، ٹھیک ہے زبیر بھائی، بیانہ بھی مجھ کو سینڈ کیا، اور صبح صبح ہی آ گیا، تو کارگو کر لیا زبیر بھائی ماشاءاللہ زبردست۔ صبح۔ تو وہ بولتا تھا آپ کی باتیں بہت اچھی لگتی ہے مجھے، نہیں سچ یہ کہ زبیر بھائی وہی سچ ہوتا ہے انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ زبردست۔ موبائل نمبر اپنا 0317 13 30 433۔ زبردست، بہت ہی شکریہ عدنان بھائی۔ ٹھیک ہے زبیر بھائی، اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے، اللہ حامی و ناصر، پاکستان زندہ باد۔